ہو گیا این سی حکومت اے اب. یو کے کی جو ہے کیا آپ کو یہ تو پتہ ہے نا, کرائم نیشنل ایجنسی کرائم ہے, ایجنسی ہے. تو میں وہ بات اسی کرنے چیز کو لگا, اب میں انویسٹیگیٹ بات کرتی ہے, کرنے لگا ہوں. وہ اس مانڈار کو انویسٹیگیٹ نہیں میں کرتی. آپ کو یہی کہنے لگا ہوں کہ وہ جو دوسرا حصہ جس کی میں بات کر رہا ہوں اس کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں, پکا ہاتھ ڈالا ہے. یہ تو ٹپ آف دا آئس برگ, بڑی چھوٹی سی قسط ہے. اور کچھ کس کے اوپر والا کام کر رہے ہیں, حسن پہ, ملک صاحب پہ, زرداری صاحب پہ, نواز شریف صاحب پہ, شہباز شریف صاحب کا تو یہ کیس ہے. جیسے چیزیں سامنے آئیں گی تو بتائیں, جیسے آپ ان سے پوچھ لینا کہ جی این سی کی اگر ہم بات کر رہے ہیں جو ایک بنامی کمپنی بنائی گئی. نہیں آپ بتاتے مجھے, آپ دوبارہ گھوم کے جی این سی پہ لے جاتے ہیں, جی این سی پہ جتنی مرضی بات کریں. جیسے جیسے چیزیں سامنے آ رہی ہیں, یہی شہباز شریف صاحب تھے نا ابھی, یہ دونوں میری بہنیں کہہ رہی تھی ہم الزام لگاتے ہیں. چلیں چھوڑیں آپ ڈیوڈ روس کو, جو ابھی تو وہ انگلینڈ میں ہیں, وہاں بھی مقدمہ نہیں کر رہے. میں پریس کانفرنس میں سن رہا تھا پاکستان کی عزت جو ہے میں ریسٹور کروں گا, یہی شہباز شریف صاحب کہتے تھے نا. آج کہاں ہیں, کوئی ریسٹور نہیں کر رہے, نہ وہاں مقدمہ دائر کر رہے ہیں. آپ کے ہی صافی بھائی ارشد شریف صاحب کو لائیو پریس کانفرنس میں بولا میں تمہارے اوپر مقدمہ کروں گا. ان کو مقدمہ کرنا تو دور کی بات, ارشد شریف صاحب ایک سیکنڈ ہولڈ سر کرنا, ارشد شریف صاحب سے تو رابطہ تک نہیں کیا. میں آج آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں, اگر شہباز شریف صاحب یا شریف خاندان کا کوئی شخص مجھے سن رہا ہے یا یہی بیٹھی ہیں وہاں یہاں ان کی ترجمان بن کے, مجھے اگر انہوں نے کھینچنا ہے عدالتوں میں اس بات پہ کہ نثار گل ان کے فرنٹ مین تھے, علی احمد ان کے فرنٹ مین تھے جنہوں نے اربوں روپے ان کے کیش بوائز, مسرور جن کا آپ نام لے رہے تھے, شعیب قمر جو کیش بوائز, ہم کو بوائز تو سنتے ہیں اس ملک میں, فلموں میں کو بوائز دیکھے تھے, کیش بوائز ہم نے آج تک نہیں دیکھے. ان لوگوں نے متعارف کرائی ہے یہ ٹرم کیش بوائز کی, انہی کی گاڑیوں میں پولیس پروٹیکشن میں یہ لوگ منی لانڈرنگ کرتے رہے اس ملک میں. اگر عثمان ڈار جھوٹ بول رہا ہے کرے میرے اوپر یہ دعویٰ کورٹ میں, لے جائے مجھے ڈیفیمیشن نوٹس بھیجے مجھے. اگر یہ سمجھتے ہیں ہم الزام لگا رہے ہیں, جھوٹے الزام لگا رہے ہیں, حوصلہ کریں, چیلنج کر رہا ہوں آپ کے پروگرام میں مل صاحب. صبر کا حوصلہ لو میاں صاحب, زرداری صاحب کی زبانی. مائزہ ایک چیز آپ بتائیں, جو وہ کہتے تھے 6 ارب کے اپارٹمنٹ میں رہتا ہے, وہ تو اس کیس میں یہ تفصیل تو نہیں بتا رہے, لیکن وہ تو برطانوی ایجنسی نے ثابت کر دیا کہ وہ اپارٹمنٹ 6 ارب کا ہی تھا. دیکھیے پہلے تو امپورٹنٹ, 6 سے بھی زیادہ, اب تو 50 ملین پاؤنڈ کی مالیت زیادہ ہو جاتی ہے. آپ ڈیٹیلز پوچھ لینا, ہم تو کہہ رہے ہیں آپ ڈیٹیلز پوچھ لیں. این سی اے یو کے نے آفیشلی ریلیز کیا, نہیں اس کا پہلے آپ ان سے یہ پوچھیں کہ یہ جو پیسے انویسٹیگیشن میں آئے ہیں یہ کس طرح آئے, یہ تو بتائیں گے. انہوں نے ہاتھ کھڑے کر لیے, اس کے بعد آپ جو ہے کاؤنٹر ایلیگیشنز لگا رہے ہیں کون کس کا فرنٹ مین ہے, پھر آپ جو ہے ڈیفٹ والی بات کر رہے ہیں. میں نے آپ کو بار بار کلیئر کیا ہے کہ ڈیفٹ پہ تو میاں شہباز شریف صاحب نے کیس کیا ہوا ہے, نوٹس دیا ہوا ہے, نوٹس بھی نہیں, نوٹس دیا ہوا ہے, اس پہ جواب نہیں آ رہا نا, اس ڈیوڈ راس صاحب کا نہیں جواب آیا نا. لیگل نوٹس میں نہیں آئے گا, اس کسی عدالت میں لے کے جائیں گے, آپ عدالت میں بھی لے جائیں گے. بات یہ کہ اگر آپ چیز کو کوئی ثبوت کو پروف نہیں کر سکتے, آپ ثابت ہی نہیں کر سکتے, تو آپ, میں نے آپ کو کہا نا, میں 10 باتیں کر سکتی ہوں, میں فورن فنڈنگ پہ بات کر سکتی ہوں, میں یہ بات کر سکتی ہوں انڈیا سے پیسہ آیا, میں یہ بات کر سکتی ہوں امریکہ سے پیسہ آیا, یہ بات کر سکتی ہوں کہ علیمہ باجی نے جو ہے کتنے پیسے منی لانڈر کیے, میں بھی یہ بات کر سکتی ہوں کہ کتنی کرپشن ہوئی بی آر ٹی میں. وہ آپ ساری مجھے بتائیں بی آر ٹی کے اوپر. ویسے بائی دا وے پشاور ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کے جو نئے ڈی جی ہیں ان کو کہا کہ آپ رپورٹ بتاؤ. جب سے یہ ہے پی ٹی آئی کی پشاور میں حکومت بنی ہے تب سے بی آر ٹی بن رہی ہے, پتہ نہیں کب تک بنے گی. اب یہ حکومت دیکھیں, اب یہ بات یہ حکومت میں آپ پریس کانفرنس کر کے اس طرح بھاگ نہیں سکتے. آپ کو پریس کانفرنس کر کے آ کے ڈیٹیلز دینی پڑیں گی, آپ لوگوں کے اوپر انگلیاں نہیں اچھال سکتے. 50 ملین بانڈ کا تو کیمرا تو زوم کرنا, ذرا فوٹو بڑی سی کر کے بتائیں کون بکا رہا ہے, نیچے سوال کریں گے, نیچے سوال بھی ڈالیں کہ 50 ملین لکھا کیا ہوا ہے دیلے کی کرپشن کی داستان. سر 50 ملین کہتے ہیں کہ شباشی صاحب نے دیلے کی کرپشن کی ہے, 50 ملین ملک صاحب. آج اگر آپ کسی مانگنے والے کو بھی دیلا دے نا, وہ 2 دیلے ڈال کے واپس کر دے گا. مدد مانگتا ہوں, ان کا دیلا اربوں سے شروع ہوتا ہے. جو سوال میں پوچھتا ہوں اس کا جواب دینے سے بالکل گریز ہے. میں پوچھتا ہوں 50 ملین پاؤنڈ کا ہی بتا دیں حسن نواز کا, وہ کیسے آیا, کیسے گیا اور کدھر. میں آپ کو جواب یہ دے رہا ہوں کہ ہم نے ان کو اور پکا ڈالا, بھاگ جائیں گے ملک صاحب. آپ کو کسی بات کا جواب نہیں ملے گا. پورٹ فولیو انویسٹمنٹ کے اوپر خوش ہونے والے لوگ آپ کو کیا جواب دیں گے, آپ مجھے بتائیے. آپ نے انٹرسٹ ریٹ 13.75 تک آپ انٹرسٹ ریٹ لے گئے تاکہ لوگ آ کے اپنا پیسہ رکھ کے یہاں پہ سود سمیت پیسہ واپس لے جائیں, ٹی بلز میں جو پیسہ آ رہا ہے اس کو بھی انویسٹمنٹ کہہ رہے ہیں. آپ جو ہے پورٹ فولیو انویسٹمنٹ کو آپ بیٹھ کر اس پہ جشن منا رہے ہیں. ایک آپ نے کارخانہ نہیں لگایا, ایک آپ نے روزگار کریٹ نہیں کی, سوائے دوسروں کو چور ڈاکو ڈکیت چور ڈاکو, ان کے علاوہ تیسری چوتھی کوئی بات ان کے پاس ہے نہیں کرنے کو. الزامات در الزامات اور الزامات ایسے. ندیم ملک صاحب 2.5 ارب پر کلو میٹر پہ بی آر ٹی بنا ہے, یہ میں کہتی ہوں اس کے بعد اس کو کنٹینیو کرتے دیوارے چین جو ہے میرا خیال ہے بنا تھا, اور ایک بار یہ بی آر ٹی